ہمارے ہاتھ مزاج بن گیا. آج جتنا ہوتا ہے اللہ کے آگے رو لو. ہمارے یہاں مزاج بن گیا کسی کی 10 روپے کی بھی ولی صاحب مدد کرے نا, دعا کرنا ہی دعا کرنا کہ مر گئے دعا کے چکر کے اندر, بیڑا غرق کر لیا. انبیاء کے بعد سن لو علماء, مجمع بیٹھا علماء کا, انبیاء علیہ السلام کے بعد جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں وہ ماں باپ کی دعائیں. لیتا ہی کوئی نہیں ان سے دعائیں, ماں باپ سے دعا لینے کا وہ لوگوں کا مزاج ہی ختم ہو گیا. جس کے کپڑے اترے دیکھے پیچھے لگ گئے, نمبر بھی دو اور دعائیں دو, لانت ایسی زندگی کے اوپر. گھر میں ترس رہے ہیں, اللہ فرما رہے ہیں تیرا بوڑھا باپ سفید بالوں والا جس کی وجہ سے میں پورے کنبے کو پار رہا ہوں, اس سے کوئی دعائیں نہیں لے رہا. مانگتا کوئی نہیں اس سے دعائیں, اسے دعاؤں کا کہتا کوئی نہیں. 10 روپے کی زکات دینی ہو دعا کرنا جی. عبد المجید صاحب علی صاحب 200 روپے زکات کیا آپ کے حصے میں, دعا فرمانا, بچوں سے کہنا دعا. کیوں کہو بچوں سے دعا کراؤ؟ ٹھیک ہے دعا ایک سنت عمل ہے, الدعاء مخ العبادہ, مغز عبادت کا, میں کیوں کرواؤں کیوں کرواؤں؟ نہ امید کو امید کی کرن دکھا دے دعا خود بخود ہو جائے. بیوہ کی سر کی چادر اترے دیکھے اس کے سر پہ چادر ڈال دے دعا خود بخود ہو جائے. یتیم کو روتا دیکھا اس کی جیب میں 10 روپے ڈال کے اسے ہنستا دیکھ دعا خود بخود ہو جائے. رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے, 10,000 کی کسی نے زکات دینی ہے, راشن کی تھیلیاں بنا کے اخبار میں تصویریں اور بینر لگایا جا رہا ہے, دو دے کے افطاری کی کر کرا کے افطاری کا انتظام کر کے نمود و نمائش زکات تقسیم ہو رہی ہے جی. اتنے دیر تیرا گندا مال کو پاک کرنے کے لیے اللہ نے ایک یہ تیری تجھے ایک بہانہ دیا ہے, کس پر کیا احسان ہے؟ اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان, کیا میرے نبی کی دعا نہیں؟ اللہ رجب اور شعبان میں برکت دے اور اس کے صدقے سے رمضان دے. تم خوب جانتے ہو تمہارے محلے میں بیوائیں کیسے زندگی گزار رہی ہیں, تم خوب جانتے ہو سفید جوڑا پہن کے روزانہ گھر سے نکلتا ہے اس کے ہاتھ اور دیکھ کہ اس کی کھال بھی چپک گئی ہے, تجھے اس کے چہرے سے نظر نہیں آتا, اسے 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ بھی روٹی نہیں ملتی, تو اس کے سفید کپڑوں میں مر گیا. تو لوگوں سے مسئلے پوچھتے ہیں, اسے زکات دوں کہ نہیں دوں, اسے لگتی ہے کہ نہیں لگتی؟ کبھی رب نے بھی تیرے سے پوچھا کہ ساری رات زنا کر کے آیا ہے, ساری رات تجھے بدماشی کی ہے, تجھے رزق لگتا ہے کہ نہیں لگتا؟ جس نے ساری رات سجدے میں گزاری اس نے صبح اسے بھی کھلایا, اور جس نے ساری رات شراب کے اڈے پہ گزاری اس نے اسے بھی کھلایا. رمضان المبارک آ رہا ہے, پتہ نہیں کس کس گھر میں یتیم ہوگی. اللہ ابا ہوتا تو ہم بھی گوشت روزانہ پکا کے افطاری کا انتظام کرتے, اللہ یا تو دال کا انتظام, کوئی نہیں. ان یتیموں کے گھر کے اندر, اس بیوہ کے گھر کے اندر مہینے کا راشن پہنچا. اللہ کی قسم دعا کے لیے تجھے مسجدوں میں کہنے کی ضرورت نہیں, تجھے شب قدر میں دعا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. روزانہ جب یتیم افطاری تیرے مال سے کریں گے عرش عظیم خود بخود ہلے گا, دعائیں خود بخود ہونے لگ جائیں گے. چپکے سے راشن کی تھیلی لے کے بیوہ کے دروازے پہ رکھ اور دروازہ بجا دے اور وہاں سے نکل آ, تاکہ یتیم تجھے دیکھ کر روزانہ تجھے سلام نہ کرے. لکھ دے اور دے آ, دروازہ کھلے گا تھیلا پڑا دیکھے گا, اے اللہ کون دیکھ؟ اللہ فرمائے کہ میرے بندوں میں سے دے گیا, اے اللہ جس نے مجھے دیا اس کی نسلوں کی رزق کا انتظام کرتے. ایک مہینے پہ اللہ نسلوں کے رزق کا, ایک وقت کی روٹی پہ نسلوں کے رزق کا انتظام, یہ دیکھی ہے؟ یہ دیکھی ہے؟ باپ مر گیا دوسرے دن 4 دے کے پکا کے مجمع, یہ کوئی دیکھی ہے؟ یہ نیکی نہیں ہے. ٹھیک ہے یہ نیکی ہوگی اپنی جگہ, باپ مر گیا, پتہ نہیں اس علاقوں میں کتنے علاقے ایسے ہیں جہاں اتنے اتنے بچے پانی کا مٹکا اٹھا کے 2-2 میل مٹکا بھرنے جاتے ہیں. وہ موٹر لگوا, وہ کنواں کھدوا دے, پھر تجھے دعا کے کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. گرمی کے موسم میں پانی گلاس, یہ پانی اندر جائے گا, اکڑیاں ٹھہرے گی, عرش عظیم سے خود ہدایت کے فیصلے ہو جائیں گے. عید کا دن ہے, آئے گا کسی یتیم کو کپڑے بنوا دینا, کسی مدرسے کے طالب علم کو کپڑے بنوا دینا, بیوہ بہن کے گھر کو آباد کر دینا. اس لوگوں کو شرم ہی نہیں آتی.